بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیوٹی آف تھنگ. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے, مزے میں ہوں, فٹ ہوں گے. اور میری دعا سب کے لیے کہ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خیریت سے, ہمیشہ اپنے زمان میں تمام پریشانیوں, تمام آفت ہو اور تمام بلاؤں سے دور رکھیں. آپ لوگ ایسے مسکراتے رہیں, خوش رہیں, بات رہیں. ویلز بیوٹی آف تھنگ پر آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں خوبصورت کلر فل ہینڈک اور امیزنگ کروشیٹ بلاؤزز ڈیزائن, کروشیٹ ٹاپ ڈیزائن, جس میں آپ لوگوں کو میں مختلف قسم کے کروشیٹنگ ورک, بلاؤزز, اسٹائلش ٹاپ کی کلیکشن دکھاؤں گی, مختلف پیٹرن شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ, جو کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے, بہت زیادہ اٹریکٹ کریں گے. اس سال کے نیو لیٹسٹ اور ٹرینڈی بلاؤز ڈیزائن آئیڈیاز ہیں, جس کے خوبصورت اور اینٹک کلر آپ لوگوں کو میں دکھا رہی ہوں. آئی ہوپ ورڈ سے آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا. کامنٹ باکس میں کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی. تھینک فار واچنگ. ریمبر می ان یور فیئر, اسٹے وتھ می, ٹیک کیئر یورس, اینڈ اللہ.